अस्सलामुअलैकुम। जी नाजरीन, आप देख रहे हैं बाब इमाम टीवी। और बाब इमाम टीवी पर आज हमारा मौजू है कि खलीफा की ज़रूरत क्यों है, और खलीफा जिसको अल्लाह ने बनाया उस खलीफा के पास किस किस चीज़ की ज़रूरत थी, और अल्लाह ने उस खलीफा के पास क्या क्या रखा। अपने इस मौजू के आगाज़ करने से पहले मैं आपको ये बताना ज़रूरी समझता हूँ कि आज हम जो बात भी करेंगे वो कुरान से ही करेंगे, और कुरान से ही वो कानून लेंगे कि जो खलीफा के लिए अल्लाह ने मुअय्यन किया है। सबसे पहले मैं कुरान की सूरह बकरा से, जो 2 नंबर सूरा है, कुरान के इस सूरे से कुछ आयात का तर्जुमा आपके सामने पेश करूँगा, जिसमें अल्लाह फरमा रहा है कि मैं ज़मीन पर एक खलीफा बनाने जा रहा हूँ। अल्लाह ने इस खलीफा का नाम नहीं बताया कि कौन खलीफा बना रहा हूँ, बस सिर्फ खिलाफत का जिक्र किया है। उसके बाद कुरान के अंदर हमको मिलता है, इसी ही सूरे की आगे वाली आयात के अंदर, कि अल्लाह ने जब इस खलीफा को मलाइका के सामने ज़ाहिर किया तो एकदम से इसको खलीफा नहीं मनवाया, बल्कि अल्लाह ने मलाइका और इस खलीफा का पहले इम्तिहान लिया। जब मलाइका इस इम्तिहान में कामयाब न हुए और वो खलीफा कामयाब हो गया, तो अल्लाह ने उस खलीफा का नाम ज़ाहिर किया जो उनमें कामयाब हुआ। तो अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम का नाम लिया कि आदम, अब तुम जो है इनको इन इस्मा की तालीम दो। तो पता चला इस वाक़या के अंदर 2 बहुत अहम बातें हैं। वो 2 अहम बातें जो हैं वो क्या हैं? पहली सबसे अहम बात कि अल्लाह ने जिसको खलीफा बनाया वो तमाम मलाइका से ज़्यादा इल्म रखता था, और जब अल्लाह ने इम्तिहान लिया तो अल्लाह ने उसके इल्म पर दलील को मलाइका के सामने पेश किया कि वो तुमसे ज़्यादा इल्म रखता है। उसके बाद दूसरी चीज़ जो कुरान ने हमको बताई कि जब अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम का इल्म मलाइका के सामने ज़ाहिर करवा दिया, उनकी फजीलत को ज़ाहिर करवा दिया, तो साथ ही हुक्म दिया कि आदम, तुम अब मलाइका को इस्मा की तालीम दो। तो पता चला कि जो अल्लाह की तरफ से खलीफा है वो मुअल्लम मलाइका भी है। मलाइका से ज़्यादा इल्म रखना उसकी सबसे पहली निशानी। दूसरा, बकौल कुरान वो मलाइका को भी तालीम देता है, यानी वो मुअल्लम मलाइका है। अब इसके अलावा तीसरी दलील, यकीनन आप सब जानते हैं कि अल्लाह आदल है, और अदल का तकाजा ये है कि अगर फरिश्ते मासूम हैं, और कभी भी अल्लाह का ये अदल नहीं कि मासूम फरिश्तों को गैर मासूम के सामने सजदा करवाए। ये तमाम मुसलमानों का ये मुत्तफिक का फ़ैसला है, ये अकीदा है कि मलाइका मासूम है। और अगर नाउज़ु बिल्लाह आदम अलैहिस्सलाम मासूम ना हो और अल्लाह मासूम मलाइका से आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करवाए तो ये अदल नहीं बनता। लिहाजा ये मानना पड़ेगा कि आदम अलैहिस्सलाम भी मासूम हैं, और इस पर तमाम मुसलमानों का ये इत्तफ़ाक़ है, अंबिया और रसूल जो हैं वो मासूम होते हैं। अब जो है ये खलीफा की ज़रूरत जो थी, ये बाद अज़ रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम कुरान की रोशनी में खुदा ने जो खलीफा का कानून मुअय्यन किया है, हम उन सिफ़ात को देखेंगे कि बाद अज़ रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो खलीफा कौन है। उन निशानियों को या उस हस्ती का जिक्र करने से पहले हम कुरान से ही एक और वाक़या पेश कर देते हैं। यकीनन तमाम मुसलमान इस बात से बाखूबी वाकिफ़ हैं कि अभी इंसान दुनिया में आबाद नहीं हुए थे, सबसे पहले आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने खलीफा बना के रखा। तो अब मुसलमानों के दिमाग में ये सवाल आता है कि जब इंसान थे ही नहीं तो अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को ज़मीन पर खलीफा जो बनाया, किसके लिए खलीफा बनाया? तो छठे इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम के सामने जब इस सवाल को पेश किया गया तो इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने ये बयान फरमाया कि याद रखो, अल्लाह ने जिस इंसान को खल्क किया है, ये इंसान जो है ये निहायत ही मुकार है, ये बहुत ही
ہیلے بہانے تراشنے والا ہے، تو اللہ جانتا ہے کہ یہ انسان اگر میں نے اس کو ہدایت کرنے والے کو پہلے نہ رکھا اور انسانوں کو پہلے رکھا تو یہ کل میری بارگاہ میں یہ عذر، یہ بہانہ لے کے آئیں گے کہ اے خدا، جس دور میں ہم موجود تھے اس دور میں ہم کو کوئی ہدایت کرنے والا نہیں تھا، تو اللہ نے ان انسانوں کو موقع ہی نہیں دیا، اس وجہ سے اللہ نے آدم علیہ السلام کو پہلے رکھا انسانوں سے۔ اب یہ قانون طے ہو گیا کہ جب انسانوں سے پہلے اللہ ہادی رکھتا ہے تو اب پتہ چلا کہ اگر انسان موجود ہوں تو یہ تو سوچنا بھی کفر ہے کہ اللہ کی طرف سے ہدایت کرنے والا نہ ہو۔ کیوں کہ وہ ذات ایسی عادل ذات ہے کہ اس نے ابھی انسانوں کو آباد بھی نہیں کیا تھا، تو انسانوں کی ہدایت کا پہلے انتظام کیا اور اپنی طرف سے خلیفہ رکھا۔ تو اب یہ ناممکن ہے کہ انسان موجود ہوں اور کوئی ہدایت کرنے والا نہ ہو۔ پھر اب واپس آتے ہیں بعد از رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ کیسے ممکن ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ جانتے ہوئے کہ اللہ نے یہ قانون بنایا ہے کہ وہ انسانوں سے پہلے ہدایت کرنے والے کو رکھتا ہے، اور جب انسان موجود ہوں تو وہ کیسے انسانوں کو بغیر ہادی کے چھوڑ سکتے ہیں؟ تو رسول اللہ یہ ہر چیز جانتے ہیں، اور رسول اللہ کبھی بھی ایسا عمل نہیں کریں گے کہ انسانوں کو گمراہی میں چھوڑ کے جائیں، یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ اور رسول اللہ نے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کے اس بنائے ہوئے قانون کو فالو کیا اور امت کے لیے ایک ہادی کو معین کیا۔ اپنی زندگی کے اندر بہت سے مقامات پر اپنی زندگی میں اس ہادی کا تعارف کرواتے رہے، لیکن جو مشہور زمانہ تمام مسلمانوں کے ہاں جو مشہور بات ہے وہ مقام غدیر خم کا واقعہ ہے۔ مقام غدیر خم پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے بعد والے ہادی کا تعارف کروایا، من کنت مولا فہذا علی مولا۔ تو ناظرین، یقیناً آپ جانتے ہیں کہ اللہ کے قانون کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی بھی نہ توڑتے ہیں نہ بھولتے ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں یہ سوچنا بھی کفر ہے کہ اللہ کے بنائے ہوئے قانون کو جانتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ جانتے ہوئے کہ میرے بعد میری امت کو ہدایت کی ضرورت ہے اور یہ کوئی ہادی نہ چھوڑ کے جائیں، یہ عقل میں آنے والی بات ہے ہی نہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ امت نے اللہ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بنائے ہوئے خلیفہ کو تو ترک کر دیا، چلے تھوڑی دیر کے لیے اس بات کو تسلیم کر لیتے ہیں، لیکن جو بعد میں اللہ کے بنائے ہوئے یا رسول خدا کے بنائے ہوئے خلیفہ کو تم نے چھوڑا، تو جس کو بھی خلیفہ بنانا تھا کم از کم قرآن کی ان بیان کی ہوئی شرائط کے مطابق تو اس کو خلیفہ بناتے۔ وہ پہلی وہ شرط کیا تھی، وہ قانون کیا تھا کہ وہ تمام مخلوق میں سب سے زیادہ عالم ہونا چاہیے۔ کیا آپ نے جو اللہ کے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بنائے ہوئے خلیفہ کو چھوڑا اور اپنی مرضی سے جو خلیفہ بنایا، کیا وہ انسانوں میں سب سے زیادہ علم رکھتا تھا؟ تو آپ کا جواب آئے گا نہیں۔ دوسرا سوال یہ کہ کیا وہ معلم ملائکہ ہے؟ کیونکہ اللہ نے جس کو خلیفہ بنایا ہے، اللہ کا وہ بنایا ہوا خلیفہ معلم ملائکہ بھی ہے، اور قرآن یہ واضح آیات موجود ہیں کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ اے آدم اب ملائکہ کو اسما کی تعلیم دو، تو وہاں معلم ملائکہ آدم علیہ السلام، یعنی وہ خلیفہ جس کو اللہ نے خلیفہ بنایا ہے وہ معلم ملائکہ ہے۔ اب یہ بتاؤ کہ آپ نے جس کو خلیفہ چنا اپنی مرضی سے، کیا وہ معلم ملائکہ ہے؟ کیا وہ معلم جنات ہے؟ کیا وہ باقی تمام انسانوں کو علوم کو جانتا ہے؟ اگر نہیں جانتا تو تم نے اس معاملے کے اندر بھی خیانت کی۔ تو لہٰذا اب سوال حقیقی یہ ہے کہ یہ بتاؤ کہ تم نے اپنی مرضی سے یہ جرم کیوں کیا، اور امت کو تم لوگوں نے وہ دیا ہوا اللہ اور اللہ کے رسول کا رستہ اس سے دور کیوں کیا؟ بس آج کی اتنی ہی ویڈیو ہے۔ یقیناً یہ ویڈیو آگے چلے گی، میں اس پر تفصیل سے آپ کے ساتھ وہ ساری چیزیں پیش کروں گا جو آپ کے لیے سمجھنے میں آسانی مہیا کریں گی۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔